Yeah.
غریب نواز ہم تیرے غلام کہلاتے ہیں یا غریب نواز ہم تیرے منگتے کہلاتے ہیں ہم عشق عقیدت سے یہ دامن نچوڑ کر ہم عشق عقیدت سے یہ دامن نچوڑ کر ہم عشق عقیدت سے یہ دامن نچوڑ کر دربار میں کھڑے ہیں ہم ہاتھوں کو جوڑ کر कहने लगा अजीम भाई सरकार की छड़ी में तुम आते हो अभी सरकार गरीब नवाज ने तो तुम्हें मक्का दिखा दिया मदीना दिखा दिया तुम्हारी सारी आरजू पूरी हो गई मुराद पूरी हो गई सब चीजों से सरकार ख्वाजा साहब ने नवाज दिया अब क्या मांगते हो अब हाथ उठाकर क्या मांगते हो मैंने कहा माफी صرف معافی کہ یا غریب نواز دنیا روٹھے تو روٹھے تو مت روٹھنا کبھی مجھے دنیا کی پرواہ نہیں ہے یا میرے خواجہ تو مت روٹھنا کیونکہ تجھ سے ہی بنا ہوں یا غریب نواز جس سے خدا ہو راضی وہی بات چاہیے جس سے خدا ہو راضی وہی بات چاہیے صدقے میں پنجتن کے وہ خیرات چاہیے صدقے میں پنجتن کے وہ خیرات چاہیے صدقے میں پنجتن کے وہ خیرات چاہیے پیارے رسول پاک کے دیدار کے لیے پیارے رسول پاک کے دیدار کے لیے میں شرم بھی یا خواجہ تیرا ساتھ چاہیے یا اللہ بچائے دیوانوں سے توجہ
جنت کے سارے گل ہنسی گلشن میں آ گئے جنت کے سارے گل ہنسی گلشن میں آ گئے جنت کے سارے گل ہنسی گلشن میں آ گئے بھٹکے ہوئے پرندے تھے بھٹکے ہوئے پرندے تھے آنگن میں آ گئے گلشن میں آ گئے بھٹکے ہوئے پرندے تھے آنگن میں آ گئے بھارت میں خواجہ بس تیرے آنے کی دیر تھی بھارت میں خواجہ بس تیرے آنے کی دیر تھی جتنے غریب تھے میرے دامن میں آ گئے مصرع پڑھ رہا ہوں سچائی سے بھرپور اور جو سچے ہوں گے وہ اس مصرع کو قبول کریں گے خود غرض ہے یہ دنیا ہے مطلب کا زمانہ خود غرض ہے یہ دنیا ہے مطلب کا زمانہ خود غرض ہے یہ دنیا ہے مطلب کا زمانہ خود غرض ہے یہ دنیا ہے مطلب کا زمانہ ہم مفلسوں کا بس تیری چوکھٹ ہے ٹھکانا خود غرض ہے یہ دنیا ہے مطلب کا زمانہ ہم مفلسوں کا بس تیری چوکھٹ ہے ٹھکانا سے گلے گلے